ربكم صلی علی رسول کریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کہاں دیکھنے والے بھائیوں کو السلام علیکم امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آپ کو اپنے چینل پہ خوش آمدید کہتا ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوستو اور آپ سے تھوڑی سی ریکویسٹ کر دیتا ہوں اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور لائک کے بٹن کو لازمی شیئر کیجیے گا پریس کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا اور گھنٹے کے بٹن کو پریس ضرور کیجیے گا چلو جی ویڈیو شروع کرتے ہیں دوستو یہ سیوا کا 6 سیٹر بند ہے اور یہ نیو ایشیا کا 6 سیٹر بند ہے ایک یہ سبز کلر میں ہے اور یہ سیوا کا آپ کو پتہ ہے کریم کلر اور کھٹے کلر میں آتا ہے دوستو اب کلر جس بندے کو کون سا کلر اچھا لگے گا اس نے تو وہی گاڑی پسند کرنی ہے لیکن دونوں کی شائننگ اچھی ہے دونوں کو اس پہ نمبر جاتے ہیں ٹھیک ہے آ جاتے ہیں اس کے بعد یہ نیو ایشیا کی ہیڈ لائٹ ہے اور یہ سیوا کی ہیڈ لائٹ ہے سیوا کے اندر جو انہوں نے بلب یوز کیا وہ ایل ای ڈی والا ہے اور نیو ایشیا کا سادہ ہے اس سے ایک پوائنٹ ہو گیا سیوا کا اس کے بعد دوستو ٹائر دونوں کو لگے ہوئے ہیں اپنا 135 10 اور سیوا کو بھی 135 10 کے لگے ہوئے ہیں دونوں کے ٹائر سیم ہیں فرنٹ پہ اس کو ایک پریشر شاک اور ایک بڑا شاک لگا ہوا ہے نیو ایشیا کا بھی سیم ہے ایک پریشر شاک ایک پاک اور ایک بڑا شاک لگا ہوا ہے دونوں کا سیم ہی ہے اس کے بعد آ جائیں ان کے اندر کے ڈر دیکھ لیجیے فرش سادہ لگا ہوا ہے اور یہ سیوا کا چیکر شیٹ والا فرش لگا ہوا ہے اور جستی چادر جسے کہا جاتا ہے میرے حساب سے یہ جستی چادر مضبوط ہے مجھے یہ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کون سی مضبوط ہے اس کے بعد آ جاتی ہے یہ ڈیسک ٹاپ کی بات اور یہ اسٹارٹ موٹر یہ سلو کا بٹن انہوں نے سیپریٹ کیا ہوا ہے ٹھیک ہے آئیں سیوا کی طرف انہوں نے سلف اور دوسرا اسٹارٹنگ موٹر کا بٹن سیم دیا ہوا ہے اس سے تو مجھے تو یہ والا بٹن سے سوئچ صحیح لگا اب آپ مجھے بتائیے گا کون سا سوئچ ٹھیک ہے اس کے بعد یہ بلوٹوتھ والی ٹیپ ہے سیوا کی ایمپلیفائر جو لگا ہوا ہے اور نیو ایشیا کی بلوٹوتھ والی نہیں ہے دوسری ہے اس کے بعد دوستو یہ ریڈیٹر لگا ہوا ہے جو ساتھ کی بوتل لگائی ہوئی ہے سیوا نے جو بوتل ہے ایک اٹیچ کی یا نیچے اور ریڈیٹر اس کے اندر لے گیا میرا خیال ہے یہ زیادہ سیف رہے گا آپ مجھے یہ ضرور بتائیے گا کمنٹس میں کون سا اچھا ہے اس کے بعد یہ پوشش کا آ جاتا ہے یہ پوشش تو خود کروائی ہوئی ہے انہوں نے رکشے والوں نے اور یہ بٹن وغیرہ لائٹس وغیرہ کا ٹھیک ہے یہ لائٹس وغیرہ بھی انہوں نے لگائی ہوئی ہیں یہ خود سے نہیں ہے یعنی الگ لگواتے ہیں لائٹس وغیرہ الگ لگی ہوئی ہے یہ دیکھنا اوپن وائرنگ ہوئی ہے لائٹس کی یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا یہ دیکھیں پھر لائٹ آف ہو گئی اور یہ بٹن ٹیپ کا بھی یعنی پوفر کا ٹھیک ہے اس کے بعد دوستو یہ اندر انسولین والی چھت لگی ہوئی ہے ٹھیک ہے اور انسولین والی صرف یہ چھت لگی ہوئی ہے اس کے اندر یعنی کوئی فوم وغیرہ نہیں ہے دیکھیں نظر آ رہا ہوگا نظر آ گیا نا دیکھیں جی اوپر کوشش ہے اور نیچے انسولین لگی ہوئی ہے اور آئیں آپ سیوا کی طرف یہ انسولین والی چھت ہے اس کے اندر فوم بھی لگا ہوا ہے اور اوپر ویکسین ہے اس میں بھی سیوا تھوڑا سا آگے گزر گیا اس کے بعد دوستو یہ اندر والا ویو دیکھتے ہیں یہ سیوا کا ہے صوفہ سیٹ لگی ہوئی ہیں اور چھت پیچھے دیکھنے کے لیے بنایا ہوا ہے انہوں نے اور آگے بھی یہ سیٹ لگی ہوئی ہے اور یہ ٹول بکس بنایا ہوا ہے آپ آئے ہیں نیو ایشیا کی طرف انہوں نے بھی یہ ٹول بکس بنایا ہے اور پیچھے دیکھنے کے لیے کچھ بھی نہیں بنایا ہوا یہ غلطی ہے جو نہیں سی ہونی چاہیے پیچھے بوفر لگے ہوئے ہیں اس کے اور اس کے بعد یہ آگے سیٹ لگی ہوئی ہے ٹھیک ہے یہ بڑی بہترین تھی دونوں کا ویو بہترین بنایا ہوا کمپنی نے یہ دیکھیں جی اب سیوا بوفر کے دیکھ لیتے ہیں جو انہوں نے فرنٹ سیٹ کے نیچے لگایا ہوا بہت ہی اچھی انداز سے اس میں بھی یہ دونوں اچھے ہیں بوفر دونوں میں آ گئے اب آ جاتے ہیں پیچھے کی طرف پیچھے یہ پائدان لگا ہوا ہے جس گاڑی کے یعنی کہ دیوار کو لگے لائٹ نہ ٹوٹیں اور اس کے بیچ لائٹ لگی ہوگی اس کے نیچے اور یہ نیو ایشیا کا اس کے بھی نیچے پائدان لگا اور پیچھے سے لائٹ سے تو میں نیو ایشیا خوبصورت بنایا انہوں نے لائٹس جیسے گاڑیوں کی لائٹس ہوتی ہیں ویسے انہوں نے لائٹس بنائی ہوئی ہیں نیو ایشیا والوں نے اور یہ سیوا کی جو آپ کو پتہ ریگولر چل رہی ہیں ٹھیک ہے
उसके बाद टायर पीछे भी टायर की बात आता है, कहते हैं ये देखी थी दोनों का टायर तकरीबन सेम ही है, और ये भी नहीं, ये सी बाकी हैं दोनों के सेम ही हैं। और नीचे शाख की बात कर लेते हैं, तो नीचे शाख एक लगा हुआ है इसका भी, और जो क्रॉस लगा हुआ है वो रबर के साथ अटैच किया हुआ है, और कमानी तीन छः एक साथ कमानी लगी हुई है। अब आ जाते हैं सीवा के नीचे, छः बटे कमानी के और शाख लगा हुआ है ठीक है, और इससे भी जो रबर से अटैच किया हुआ है वो रबर ठीक है शाख। इसके बाद बाकी हर कुछ सेम ही है। अगर आपको दोस्तों ये थोड़ी सी वीडियो पसंद आई हो तो शेयर करना ना भूलिएगा। आपका दोस्त मदक रमीज़, और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कौन सी गाड़ी आपको अच्छी लगी। आपका दोस्त मदक रमीज़, अस्सलाम वालेकुम।